कैसे हमें रिज्क देता था ना, लेकिन हम कहते हैं वो हमारे बच्चों पे वक्त ना ही आए, अगर आ जाएगा तो फिर भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जो अल्लाह पाक देता है ना वक्त, उसमें कोई बेहतरी होती है, उसमें भी कोई अच्छा घर पे आना भी गवारा नहीं करते थे, कोई भी नहीं आता था, क्योंकि ये गरीब हैं, हम इनके घर जाएंगे, ये हमें क्या खिला पिला सकते हैं, कुछ नहीं। जो हमसे कुछ ज़्यादा हैसियत में थे, लेकिन हमारे लिए तो वक्त अच्छा था ना, हम तो गुजार रहे थे ना। नहीं करते क्यों हमारे अल्लाह। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, ये चेक कर सकते हैं पूरे घर की सफाई अल्हम्दुलिल्लाह हो चुकी है, और उधर भी सफाइयाँ हो चुकी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, रूम की भी, दोनों की, ये देख सकते हैं सामने, और इसकी भी हो चुकी है। और अभी हमारा व्लॉग स्टार्ट हो रहा है, तो हमने कहा चलो अभी व्लॉग स्टार्ट कर लेते हैं, फिर उसके बाद जो है ना जो रूटीन होगी वो शेयर करेंगे। सारे नाश्ते वगैरह अल्हम्दुलिल्लाह हो चुके हैं हमारे। और आज मैं सुबह सुबह जैसे नमाज अदा की, उसके बाद मैं फिर सोई नहीं, मैं फिर काम शुरू कर दिया। मैंने कहा घर के काम कर लें, फिर बाद में जो है ना बंदा एक दफ़ा रेस्ट करता रहता है। ऐसे तो सारा दिन ना काम ख़त्म होते हैं और ना रेस्ट होता है बंदे का, तो इसलिए इधर जो है ना फ़िलहाल कोई भी नहीं है, सारे जो है ना चले गए हैं। हामिद भाई और मेरे बच्चे भी घर पे नहीं हैं, मुजाहिद, हमाद, आसिम, ये चेक कर सकते हैं आप, कोई भी नहीं है घर पे। बकरियां वगैरह बांधी जा चुकी हैं, अम्मी जान वालों की उधर सफाई भी हो चुकी है, सारे घर की जो है ना लुक चेंज हुई है। अभी दिलशाद लगा रहा है पानी, देखें शहबाज भाई भी नहीं है, हामिद भाई भी नहीं है, बिलाल भी नहीं है, बस इस घर में अम्मी जान और दिलशाद, और हमारे घर में मौलवी साहब, मैं, आयशा और शाहिद। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं सब लोग ठीक होंगे, अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, सलामत रखे, सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुमा आमीन। आज का व्लॉग हमारा स्टार्ट हो चुका है, आप सबने साथ रहना है, वीडियो मुकम्मल वॉच करनी है। जो न्यू आ रहे चैनल में चैनल का सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और अच्छे अच्छे कमेंट करना है। तो माशाल्लाह जी सुबह का टाइम तो नहीं है, तकरीबन 9 साढ़े 9 बजने वाले हैं, पूरा पता नहीं है, मैंने टाइम नहीं देखा। तो अभी जो है ना हमारा व्लॉग स्टार्ट हो रहा है। जैसे कि काम काज थे सारे मैंने दिखा दिए हैं, हर सब के काम हो गए, बर्तन वगैरह धुलाई हो चुके हैं। बाकी इधर अम्मी जान जो है ना बर्तन इकट्ठे करके खड़ी हुई है कि मैंने जो है ना अभी बर्तन धुलाई हो रहे हैं। नाश्ते का पता नहीं है नाश्ता बना लिया कि नहीं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? माशाल्लाह माशाल्लाह, सफाइयाँ हो रही हैं, सफाइयाँ, पानी वगैरह लग रहा है सहन पे, ये चेक करें जी, पानी लग रहा है, क्योंकि रेत है, रेत उड़ती है फिर कमरे के अंदर जाती है, तो इसलिए बेहतर है कि पानी लगा दें तो ये उड़ेगी नहीं। तो अम्मी जान अभी धो रही है जी बर्तन। अस्सलाम वालेकुम अम्मी जान, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? माशाल्लाह माशाल्लाह, आज कल्ला कल्ला घर लग रहा है, कोई भी नहीं है घर पे। रात लगी है ना, हाँ जी, 6 बजे से हाले तक नहीं होता है, काम नहीं ख़त्म हो रहा, अभी तक शुरू है, जारी है काम। नाश्ता किया, नाश्ते के बाद कह रहे पानी बोल दो, खराब है, ये ख़राब है पानी, ये गिरा दो, साफ़ करो इसको। तो इसका देखे कलर उस दिन किया तो सारा तगारी में कलर हो गया है, तो जंग भी नहीं होगी, और जो है ना पहले वाले जो जंग शंग थी वो भी छुप गई है। चले अच्छा, नाश्ता वगैरह बन गया जी? चाय बनाए? सफाई की है, अच्छा, इधर सब तीन कमरे इधर की है, हाँ, फिर 4 पाया उठा के अंदर रखी हैं, फिर बाहर की, इधर की है, फिर उधर की, फिर बकरियां को पानी हाले नहीं पिलाया ना, नहीं अभी बकरियां को वो पता क्या है, अच्छे तरीके से सूरज निकल है ना, कुछ धूप लग जाती है, फिर बकरियां पानी ज़्यादा पीती हैं, ऐसे फिर नहीं पीती है। हम भी लेट पिलाते हैं ना, फिर अच्छा खासा पी लेती है राज के। क्या जैसे उठा गया घास निकाला तो थब्बे वो डाल दिया है, माशाल्लाह राज जी पे खड़िया बैठो, उसको पानी पिला के ना, वैसे तो बैठ नहीं, मैं फिर इधर सफाई करके ना, फिर मैं अपने उधर कमरे की सफाई की, अच्छा, 4 पाइए बाहर पाइए से ये फूक से, तो फिर मैं अंदर डाल दिया, एक की सफाई मारी मोटी कर ली है, और यहाँ 2 रहते हैं और मैं सफाई देखते हैं। अच्छा जी माशाल्लाह जी, इधर हो चुकी हैं सफाइयाँ। पहला फर्स्ट रूम ये वाला, हाँ, इधर की फ़िलहाल जो है ना बस ऐसे
एक रूम की सेटिंग नहीं हो रही कि सारा सामान एक रूम में रखा जाए, हाल ही फ़िलहाल ऐसे ही है। और इस रूम की आप चेक कर सकते हैं, इस रूम की कुछ इस तरीके से है सफाई। और इधर चलते हैं इस बैठक में, ये चेक कर सकते हैं बैठक की कुछ इस तरीके से लुक आ रही है, ये देख सकते हैं। और इधर जो है ना इस रूम में वो बंद हो गया, लाइट चलेगी कि नहीं पाइप निकल गया है। तो इस रूम की बस कुछ इस तरीके से है, अभी फ़िलहाल सफाई नहीं हुई है। और अम्मी जान ने जो है ना इस रूम की है सफाई, माशाल्लाह। सफाई की इधर इधर करती है बस। वो जो बजरी थी इधर कटी कर दी, इधर इकट्ठे कर दे, फिर इधर चार पाइयाँ डाल दे के छात बंदा बैठ। हाँ, हवा देखे कितनी प्यारी लग रही है। पखे तो भी ज्यादा हवा लगे, आ जाता बाहर से है, बंदा बैठा रहे ना, गर्मी नहीं होगी, ठंडा माहौल होगा। वीआईपी। मैं पता क्या सोच रही हूँ, मैं कहती हूँ मेरे जो कमरे खड़े हैं ना इनको मुकम्मल करके ना एक दफ़ा, फिर जहाँ हमारा वो ड्रम खड़ा हुआ है उधर जो है ना मैंने एक छोटा सा ऐसे रूम बनाना है, इधर विंडो और दरवाजा लगाना है। अपना परे वाला रूम बनाया है ना, हाँ, वो रूम नहीं बनाना ऐसे जैसे बरांडा की किस्म होता, उधर से गर्मियाँ के बंदा चार पाई, उधर का भी दरवाजा होता, इधर का भी दरवाजा होता, वो ऐसे बन जाता। जो रूम जो बैठने वाला जो इधर की हवा वाला, ये फिर ऐसा होता ना जैसे पीछे विंडो लगी है, इधर दरवाजा है, वो जैसे ये हवा चलती है इधर से आ गया, जब इधर से हवा चलो उधर से चला गया। जिंदगी गुजारनी है ना, क्यों आजकल जो गर्मियां है ना, गर्मियां अगे बेचारे देख जो वडेरे थे ना बगैर बिजली के रहे, आजकल तो एक मिनट भी पखे थे नहीं बना। हाँ, पंखे के बगैर नहीं रह सकता बंदा, इतनी गर्मी होती है, सारा दिन कपड़े नहीं सूखते, खुश्क नहीं होते, सारा दिन भीगे रहते हैं। पसीना जरी 2 मिनट बाहर कोई काम वास्ते निकलना ऐसा होता है जो कोई दिल को ना घबराहट सी हो रही है, पहले लग जाती है, ऐसे ब्लड लो हो जाता है, कभी हाई हो जाता है, ऐसे गर्मी की वजह से सब हो रहा है। वजह से क्यों जो अल्लाह पाक उसको खुश रखे, जो इतना है का हमारे लिए किया है, सुकून दिया है एक किस्म का। बिल्कुल, हमारे दिल में कितना दुआएं निकलती हैं। जब मैं रूम की इतना सफाई की, जब इधर चार पाई डाली ना, तो जब हवा लगी ना ठंडी, तो मेरा दिल से इतना दुआ निकली, मैं के देख जो बहन भाई इतना कुछ किया है, हमारे जिंदगी का सुकून दिया है एक। ते हम जब इधर बैठेंगे उठेंगे याद आएंगे ना, दुआएं निकलेंगे, देख कोई हमारा बहन भाई से इतना कुछ किया है, बिल्कुल देख सुकून दिया है ना। तो एक कमरा होता था, टेंशन होती थी, बिल्कुल, जो बारिश अंधेरी होती थी तो इतना टेंशन होती थी, हमारी बकरियां कितने बनेंगे, आप कितने बैठेंगे, खाना पकाना कितने करेंगे। आपको पता है वो जो कोठी वाली बकरियां वाली कोठी थी, हाँ, गिरने वाली थी, ते एक दफा इतना बारिश है ना, बाहर भी पानी, अंदर इधर कमरे में पानी, ते हम उसे बकरियां वाली था जो ऊपर खाना बनाया था, सेवइयां बनाई थी उधर बैठ के, तो सारा नीचे भी पानी पानी था, लेकिन वो एक जगह पे थोड़ी सी ऊंची जगह थी, लेकिन वो थी तो गप, लेकिन वो जो है ना ऊंची थी, पानी नहीं खड़ा हुआ था। फिर उधर हमने ईंटें वगैरह रखी, आग जलाई, आग नहीं जल रही थी, बोरे डाल के कभी कुछ डाल ऐसे आग जला के बड़ी मुश्किल से सेवइयाँ बनाई थी। हमने कहा ये जल्दी बन जाती हैं, अभी रेसिपी बनाएं, रोटी बनाएं तो नहीं बनेगी, उससे अच्छा है कि सेवइयाँ बना लेते हैं। फिर उधर बैठ के हमने सेवइयाँ बनाई, जो है रात गुजार लेंगे, जो बच्चे हैं चलो और माड़ा मोटा खा के सो जाएंगे। उस वक्त मुजाहिद और ऐशा बेटी थे, 3 साल हमारे पूरे, जो 3 साल भर ऐसे होता था, बस दिन निकलता था ऐसे, 1 घंटा धूप, कभी 3 साल में एक दिन धूप नहीं देखी, बस जा देखना इधर से बदल उठा, बस 5 मिनट में ना ऐसे। जब इधर कमात था ना, इतना इतना पानी होता था, इतना इतना ऊपर से घास होता, उस लपोर के ना, बस एक झोलियां ले आती थे वो, बस फिर इतना मैं आपको बताऊं, इतना मुश्किल वक्त था, इतना यानी कि गरीबी भी थी, अल्लाह पाक ऐसी गरीबी किसी को ना दिखाए ना दे। और इतना मुश्किल था कि हम जो है ना चक्की से जाके ना 1 किलो 2 किलो ऐसे आटा लेते थे, वो भी कभी उधार ले लिया, कभी पैसे हुए नगद दे दिए ऐसे, क्योंकि भाई मेरे छोटे छोटे थे
اور یہ جو ہے نا میں اپنی زندگی کی آج اپنی زندگی کی حقیقت بتا رہی ہوں جو کہانی جو گزری ہاں ہے جو ہمارے ساتھ حالات گزرے ہیں اور ہم نے جیسے گزارے ہیں مشکل میں وہ میں آپ کو بتا رہی ہوں. آپ کو شاید یہ سن کے کچھ عجیب سا لگے گا لیکن یہ بالکل حقیقت ہے. تو اتنی بارش ہوتی تھی اس بارش میں امی جان ہمارے لیے جاتی تھی آٹا لے کے آتی تھی 1 کلو 2 کلو. اس میں سے ہم ایک روٹی بناتے تھے کہ 2 دن یہ گزارا ہو جائے. تو ایک روٹی بنانی پھر اس کے ساتھ گزارا گھنٹہ جا کے اس کی محنت کرنی. بالکل اس کے بلی میں 8 دن کو جا 15 دن کو جا 20 دن کو میں آپ کو پیسے دے دوں گی. ہاں کدھر سے آ جائیں گے پیسے دے. وہ بھی بڑی مشکل سے ایسے مانتے تھے میری چلو کوئی نہیں. جو بڑے تھے نا وہ مان جاتے تھے میری چلو آ جائیں گے. ایک دفعہ گئی جب آپ چھوٹے چھوٹے تھے میں گئی تھی بارش بنی ہوئی تھی. میں کہ چلو میں جاتی آٹا لے کے ادھر گئی تھی اتنا بارش آ گئی اتنا آ گئی. میں اور شہباز بھائی پیچھے آ گئے تھے. وہ جو چکی والا تھا نا وہ بابا میرے کو کہتا ہے بیٹا بیٹھ جاؤ بارش جب رک جائے گی پھر چلے جانا. جب میں ادھر سے بیٹھی تھی وسطی بارش آپ دوسرا بڑا شہباز ادھر سے آ گئے. میری اتنا بارش ہے امی کی بارش میں نا ہاں بھیگ گئی ہو. ہم نے کہا ہے پتہ کیا ہم نے یہ سوچا تھا کہ امی جان تو گئی تھی آٹا لینے کے لیے. موسم اس وقت خراب ہو رہا تھا تو امی جان نے بولا کہ میں جلدی جلدی جاتی ہوں آٹا لے کے آ جاتی ہوں. یہ نہ ہو کہیں بارش نہ آ جائے. امی کے پہنچنے تک بارش آ گئی. تو ہمیں اتنی ٹینشن تھی. میری سسٹر بھی تھی اور یہ بلال اور دلشاد حامد بھائی یہ چھوٹے چھوٹے تھے اور میری سسٹر اور میں ہم 4 بھائیوں سے بڑی ہے. تو میں نے کہا سسٹر کو آپ بڑی ہیں آپ گھر پہ بیٹھ جائیں ان تینوں کا خیال رکھیں اور میں اور شہباز بھائی جاتے ہیں امی کے پیچھے. نہیں بلال تھا چھوٹا تھا بالکل چھوٹا تھا. ایسے بتاؤں جیسے کہ علینا نور ہے اس سے بھی چھوٹا. علینا نور تو ابھی بیٹھتی ہے نا بلال بیٹھتا نہیں تھا ایسے جیسے ہوتا ہے نا بچہ تھوڑا بہت الٹا ہو جاتا ہے ایسے. تو میں نے سسٹر کو ان کے ساتھ بٹھایا بچوں کے ساتھ اور میں اور شہباز بھائی بھاگ کے گئے کہ امی کہیں راستے میں بھیگ نہ گئی ہو. اتنی بارش اور جو بدل گج رہے تھے میں آپ کو کیا بتاؤں اتنا خوفناک. جو جتنا ہمیں 4 پائی ہے نا اتنا پانی ہاں اتنا نیچے سے آگے سے نیچے ہاں 4 پائی ایسے کر کے نا ہاتھ ایسے دوپٹہ ایسے کر کے تھے ایسے بنا چلتا تھا ایسے اوپر سے دیکھ اتنا بارش ہوتی تھی اور ساتھ ساتھ نیناما بھی ہوتا تھا. میں آپ کو بتاؤں ہم نے جب یہ بارشیں شروع ہوئی پہلے سال تو بالکل راستے نہیں ہوتے تھے. ہم جو ہے نا اینٹیں رکھ کے نا 3 4 5 اینٹیں رکھ کے تو ہم نے راستہ بنایا ہوا تھا. ادھر سے ہمارے جو بہر والا ادھر سے ہے راستہ وہ والا ادھر سے راستہ نہیں ہوتا تھا. ہم نہیں آتے جاتے تھے ہم ادھر سے جاتے تھے کھال سے. اونچا تھا نا ادھر سے جا کے پھر ادھر سے نہر پہ چڑھتے تھے پھر پانی لینے جاتے تھے. ادھر ہمارا نلکا ہوتا تھا تو ادھر جا کے ہم پانی لیتے تھے. کہ میں آپ کو کیا بتاؤں اتنے مشکل وقت ہم نے گزارے ہیں نا. ہم بچے ہوتے تھے میرے بھائی پھر تھوڑے سے سمجھدار ہوئے اور میں بھی نوجوان ہوگی اور میری شادی ہوگی. اس کے میری شادی کے بعد 15 دن بعد حامد بھائی اور شہباز کو جو میرے پہلے شوہر تھے وہ لے کے گئے ان کو فیصل آباد دھاگے مل میں کام کرتے تھے نا ادھر. تو ان کی عمر تقریباً ایسے تھے جو حامد بھائی تھا وہ ایسے تھا جیسے میرا مجاہد ہے 8 سال کا 7-8 سال کا ایسے تھا. اور شہباز بھائی جو ہے نا 1-2 سال کا فرق ہے 2 سال اس سے بڑا 10 سال تھا. بلال بھی کچھ بڑا ہے. بلال ماشاءاللہ میری عائشہ سے بھی بڑا ہے. شناختی کارڈ ہوتے ہیں نا شناختی کارڈ نہیں وہ کاپیاں بنتی ہیں مل میں اوپر سے تصویر لگتی ہے وہ میرے پاس رکھی ہے. ہاں بہت بالکل چھوٹے چھوٹے تھے. تو میرے شوہر پہلے جو عائشہ کے والد تھے وہ لے کے گئے تھے ان کو کام پہ. تو اس وقت تنخواہ پتہ کتنی ہوتی تھی زیادہ سے زیادہ ہوتی تھی 7,000 6,000 5,000 ایک منتھ کی. جو ہیلپری پہ ہوتے تھے اس کی ہوتی تھی 5-6 ہزار. جو کاریگر ہوتے تھے ان کی ہوتی تھی 10,000
12,000 ایسے. میرے شوہر کی بھی ایسے ہوتی تھی تنخواہ تقریباً 9,000 ہوتی تھی, پتہ نہیں 9,500. اس میں سے ایک منتھ کی تنخواہ وہ تل رکھتے تھے, تو کیونکہ یہ ایک منتھ کے بعد بھاگ نہ جائے تو یہ تنخواہ نہیں ملے گی. ڈراتے تھے قسم کا, وہ ایسے کرتے تھے کہ قانون ہوتا تھا فیکٹریوں کا ایسے ہی. تو یہ کام پہ گئے, پھر کچھ جو ہے نا وہ پیسے پا جیسے ہوتے تھے, کچھ بھیجتے رہے 2 منتھ کے لیے. 3.5 منتھ کے بعد ان کو ملتی تھی چھٹی. میری شادی کو 15 دن میرا شوہر میرے ساتھ رہا, پھر اس کے بعد یہ کام پہ چلا گیا, کیونکہ اس نے حالات دیکھے ہمارے ماں باپ کے, میرے ماں باپ کے. کیونکہ ان کی امی تو نہیں تھی, لیکن ایک والد صاحب تھے میرے جو سسر تھے, وہ ایک تھے کرنے والے کھانے والے. وہ کہتا تھا ان کی تو ٹینشن نہیں ہے, وہ خود کمانے کھانے والا ہے, لیکن اس کے سر پہ کوئی نہیں ہے. تو وہ بڑا سوچتا تھا ہمارے بارے میں, میرے ماں باپ کے بارے میں ایسے. پھر وہ چلا گیا کام پہ. تو پھر میں اپنے ساس سسر کے ساتھ رہی 1 منتھ, پھر اس کے بعد میں امی جان کے پاس آ گئی. پھر جب تک وہ زندہ رہے میں ادھر رہی, پھر دوسری شادی ہوئی پھر ادھر رہی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جس وقت سے گزرے ہیں, جس حالات سے گزرے, ہم نے تو کبھی لائٹ کا منہ بھی نہیں دیکھا تھا. لائٹ لوگوں کے بلب جگتے ہوئے دیکھتے تھے, دیکھیں ان کے گھر لائٹ ہے, پنکھے چلتے ہیں. کبھی کبھی جاتے تھے ہم پڑھنے کے لیے, جیسے قرآن پاک پڑھتے ہیں, تو ہم جاتے تھے ادھر پنکھے چلتے تھے, ہم بیٹھتے تھے, اتنی خوشی ہوتی تھی. ہم کہتے تھے کہ کتنی ہوا لگتی ہے, دیکھیں مزہ آتا ہے, ادھر سے نیند بھی اچھی آتی ہوگی ان سب کو. لیکن ہمارے ایسے حالات نہیں تھے کہ ہم اپنے گھر میں لائٹ یا پنکھا یا کچھ بھی لے سکیں. تو اتنا مشکل وقت تھا. تو اس وقت کو جب وہ وقت ہمیں یاد آتا ہے, تو جب اب ہم دیکھتے ہیں تو جس ہماری سسٹر ہیں, ہمارے بھائی ہیں, ہماری امی جان ہیں, آنٹیاں ہیں, خالہ ہیں, جو بھی یعنی کہ سب فیملیاں, وہ ہماری اتنی مدد کی ہے کہ ہمارا اپنا گھر ہے, چھت ہے, ماشاءاللہ صاف ستھرے ہیں. تو دیکھ کے جو ٹینشن تھی نا, سب ختم. جو چیز دل کی خواہش تھی نا, جی بالکل. اس نے سسٹر, جو بھائی ہے, جو ہے نا, اس نے کوئی ہمارے کمی نہیں رکھی. بالکل. ہاں, ہمارا دل ایسے خوش کر دیا. جو ٹینشن تھی نا دور ہو سب دور ہوگی. کوئی ٹینشن نہیں ہے جو ہماری وہ چیز نہیں ہے, وہ چیز نہیں ہے, وہ چیز ہر جو چیز برتن تو لا کے نا, جو گھر کا صرف ہوتا ہے نا, سب جو عورت کو چاہیے وہ سب سکون اور سب چیزیں, سب وہ خواہشات, وہ سب خوشیاں. اتنا دور تھا جو ہمارے گھر میں کوئی مہمان آ جاتا نا, میرا جو بڑا پتیلا ہوتا ہے وہ بھی نہیں سی, وہ بھی میں کسی کا لے کے آتی تھی, پھر چاول پکا کے مہمانوں کو کھوا, تازہ دھو کے. کیوں کسی کی چیز اپنی چیز ہو نا ویسے رکھی رہے, کسی کی ہوتی ہے دھو کر تازہ دے آتے. اتنا وقت گزارے ہیں. ہم پتہ کیا کرتے ہیں, شکر ہے الحمدللہ, شکر الحمدللہ, ان کا بھی بہت بہت شکریہ جنہوں نے ہمیں یہ خوشیاں دی, جو جس نے ہمارے لیے اتنا کچھ کیا. اللہ پاک ان کا دیا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے, اور اللہ پاک انہیں ڈھیر ساری خوشیوں سے نوازے. اور اتنا بھی وقت تھا جب ہم وہ پتے پکاتے تھے, گڑ کی, جیسے پتے پکتے ہیں نا ایسے گڑ کی پتے پکاتے تھے. وہ چوبے جاتے تھے کماز چھلنے کے لیے, بیلی پھر وہ جو جلاتے تھے نا, وہ چمبے ہوتے ہیں, پھر اوپر سے گوڑ پکتا ہے. وہ پھر اپنی ضرورت کو مطلب کوئی 2-4 روڑیاں دے دے, چلو شام کو کوئی چاول پکا کے بچوں کو کھلا. اپنی لالچ میں ایسے کام بھی کرتے تھے. پھر جب دلشاد چھوٹا تھا, ہم ادھر تیرا ماموں جان لے کے گئے, وہ تقریباً کتنا دور جاتے تھے کنے کو کپنے. ایک دن میں کو اتنا یاد ہے, دلشاد کو اتنا بخار تھا نا, تقریباً میرے اندازے میں 103-4 تے بخار تھا. جب وہ جھولا باندھا ہوا تھا, امب کے پودے تھے ان کے ساتھ جھولا باندھ کے, محنت کا ہوتا تھا, تیرا ماموں جان نال ہوتا تھا. وہ پھر پتہ ہے رال کے جو کرتے ہیں نا مزدوری, پھر وہ جو پاتا ہوتے ہیں وانڈ دیتا تھا. پھر میں ادھر بھاگتی تھی کڑے کو کپنے کے لیے. پھر جب دیکھتی تھی بیٹے کو اتنا بخار, اتنا رونا آتا تھا نا, میں کہتی تھی میں کیا کروں, جو ادھر سے محنت نہ کروں بچے کو کیسے کھلائیں گے. جو ادھر پتہ گھر سے کتنا دور ہوتے تھے, تقریباً 4-5 کلومیٹر نہیں, زیادہ میں آپ کو بتاؤں, بہت زیادہ سفر تھا. جب اذانیں ہوتی تھی, ہاں بالکل اذانیں ہوتی تھی نا, تو میرے ماموں 2 اور میں اور میری خالہ
नहीं, कभी कभी वो जाती थी, कभी कभी नहीं। दो मेरे मामू और मैं, हम जो है ना, हमें अजाने, हम आधी आधी पात जो जैसे गंदम की वो होती है ना, ऐसे लहरें होती हैं, लाइनें होती हैं, आधी आधी हम कटाई कर लेते थे जाके, फिर अजानें होती थी, फिर उधर नमाज अदा की। हमें शुरू की आदत थी, मेरी दादी जान जो थी ना 5 वक्त नमाज अदा करती थी, और दूसरी बात है कि कुरान पाक भी 2 टाइम वो पढ़ती थी, सुबह सुबह और असर के टाइम को। तो ये बड़ी आदत थी नमाज की, तो नमाज नहीं छोड़ते थे। उधर नमाज अदा की, फिर जो है ना शुरू हो गया गंदम कटाई करने को। फिर जब अम्मी जान और खाला जान आते थे ना, उनका भी एक छोटा बेटा था, और अम्मी जान का, हमारा भी वो दिलशाद छोटा था, तो उधर लेके आते थे। हमने एक एक पात ख़त्म करके, तो इन्हों की जो अम्मी जान की वो बांटते थे ना ऐसे पराते, तो अम्मी जान की और खाला जान की जो होती थी, हम वो तीनों मिल के कटाई करते थे। जब तक वो आती हैं तो हम आधी आधी काट लें, तो हम वो काट के जो है ना बैठे हुए। देखें, छोटी सी उम्र थी मेरी, इतना ज़्यादा भी उम्र नहीं थी, छोटे छोटे हो के हमने इतनी मेहनतें की, गंदम कटाई। और आपको बताऊँ, जब कमांद की छिलाई होती थी ना, कमांद को छिलाई करना, फिर उसके छोटे छोटे टुकड़े करने, फिर वो ट्राली के ऊपर उसको लादना, हाँ, लाद के उसके ऊपर लोड करनी है, ट्रालियाँ लोड करके फिर उनको ले जाना खेत में, फिर उधर जाके जो है ना ज़मीनों के अंदर, फिर वो ट्राली के ऊपर खड़े हो जाते थे, फिर उनको ऐसे थबिया भर भर के ऐसे खिलारते थे, सारी खिलार के, फिर एक एक गन्ना चुन के खेलों के अंदर ऐसे डाल के उसका जो है ना 2 सिरे होते थे ना, एक दूसरे के साथ ऐसे मिलाते थे, ऐसे मिल जाए वो मिला के, फिर उसके बाद जो हम मट्टी देते थे ना, आप नहीं मानेंगे, हमारे पाँव से, हाथों से खून बह रहा होता था, क्योंकि पक्कियाँ वो होती है ना ज़मीनें, ऐसे वो जो अच्छी ज़मीन होती है ना, वो पक्की होती है, तो फसल देने वाली, तो इतने रोड़े होते थे, तो हाथों से, पाँव से ऐसे खून बह रहा होता था। फिर जब शाम को हमने घारा ना, तो इतने बड़े बड़े जो है ना, वो ऊपर जो आग वगैरह होते हैं ना, उसके गंडे बांध के उधर से कोटला रहम अली शाह से हम वो उठाते थे घर तक। हम वो 1 मिनट के लिए भी नहीं रखते थे, घर आके उनको डालना, फिर मशीन के ऊपर रख के हाथ पे ऐसे गेड़ के मशीन, 3 गंडे भी मैं अकेली ऐसे टुकाई करके फेंक देती थी, क्योंकि उस वक्त जो है ना बंदे के अंदर वो ताकत भी होती थी, खाना पीना इतना नहीं होता था, लेकिन हिम्मत होती थी, ईमान थे, हिम्मत होती थी। इंसान की यह होती है ना, ते हिम्मत हो ना, जितना इंसान कमजोर हो ना, सिर्फ ईमान हो ना, सब कुछ हो जाता है, सब कुछ हो जाता है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही। तो इतना मुश्किल वक्त हमने गुजारा, तो अल्हम्दुलिल्लाह कि हमारा वो मुश्किल वक्त हमारे बच्चों के ऊपर नहीं आया। हमारे बच्चे जो है ना आसानी से पढ़ाइयाँ भी हो रही हैं, उनका खाना पीना भी, रहना और लिबास भी, सब चीज़ जो है ना उनके लिए हर सहूलत है। तो हमने जो मुश्किल वक्त गुजारा, हम कहते हैं अल्लाह पाक, फिर भी शुक्र है ना, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, वो भी अच्छा वक्त था। क्या मेरे तो बड़ी है, उस तो यहाँ के एक तो बड़ी होगी ना, बहन भाई देखते होंगे, गुलाम हुसैन की अम्मी जो फौत हो गई, जी बिल्कुल, बड़ी बड़ी हमारी बहन, और तो फिर एक भाई था, वो भी फौत हो गया था, फिर उस तो जरी बहन है, वो जानते होगे बहन भाई, ते वो जो मेरी बहन थे ना, हमारे घर इतना वक़्त था ना, वो उसके घर वाला जो था वो मास्टर था, पढ़ाता था बच्चियों को, उसके घर माशाल्लाह अच्छा खासा था खाने से। फिर हमारे घर कुछ नहीं, कभी खा लेते, कभी पका लेते, ते जो थोड़ा होता था पका के बच्चियों को थोड़ा थोड़ा दे देती थी, जब आप किसी टाइम बच जाती खा लेते ना। वो जो तेरी खाला जान थी ना, वो पता क्या करती थी, जब आखिर वो भी बिगाने घर में थी, जब तक कहते हैं घर की इजाजत ना हो, बंदा बीवी कुछ नहीं दे सकती, किसी को नहीं दे सकती। फिर वो सबको खाना खिला के, फिर जो बचती होती इतना इतना टुकड़े जो बचते थे ना, वो देती थी। बस जो वक्त था मुश्किल था, चलो गुजर गया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक ने ज़िंदा तो रखा ना, जिस तरीके से हमें रिज़्क देता था ना, लेकिन हम कहते हैं वो हमारे बच्चों पे वक्त ना ही आए, अगर आ जाएगा तो फिर भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जो अल्लाह पाक देता है ना वक्त, उसमें कोई बेहतरी होती है, उसमें भी कोई अच्छाई होती है, वो एक ना अपने बंदों को आजमाता है
کہ یہ مشکل وقت میں بھی مجھے یاد رکھتے ہیں کہ نہیں رکھتے، اور مشکل وقت دیتا ہے تو ہم اللہ اللہ کرتے ہیں، اگر ہمیں کچھ خوشی آ جائے تو وہ بھی دیکھتا ہے، آزمانے کے لیے خوشیاں دیتا ہے کہ مجھے یاد بھی کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، یہ ہوتا ہے۔ جو بھی وقت تھا دیکھیں، پیچھے ابھی آپ کا مشکل وقت گزرا، اور آگے بھی آپ کا جب تک دادا جان زندہ تھے تو اچھا وقت گزرا، اس کے بعد پھر مشکل وقت آیا، اور آپ کے بچوں کے لیے بھی مشکل وقت تھا، ہمارے لیے بھی، ہم بھی اس مشکل وقت سے گزرے ہیں۔ اور اب جب ہم کسی کو دیکھتے ہیں نا ایسے وقت میں، کسی کے اوپر مشکل یا ایسا کچھ، تو ہمیں اس بات کا بہت دکھ لگتا ہے کہ دیکھیں ہم نے یہ وقت گزارا ہے، ہم سے بہتر کوئی نہیں جان سکتا۔ یہ ہے کہ ہر کسی نے گزارا ہوگا، میں یہ نہیں کہتی کہ ہر کوئی شروع سے امیر ہے یا ذمہ دار ہے، کچھ بھی ہے، لیکن کافی سارے لوگ ہیں جو مشکل وقت سے گزر رہے ہیں۔ تو یہ بتانے کا مقصد یہی تھا آج، کہ کافی سارے کمنٹس آ رہے تھے کہ آپ جو ہے نا اپنی شادی کی سٹوری سنائیں، اور اپنی جو پیچھے والی زندگی آپ کی گزری ہے، لائف گزری ہے، اس کے بارے میں بتائیں۔ تو اس لیے جو ہے نا آج میرا یہ تھا کہ میں نے صبح اس لیے روٹین کوئی شیئر نہیں کی تھی، میں نے کہا چلو بہن بھائیوں سے یہ بات میں شیئر کروں گی، آج بتاؤں گی۔ کافی سارے یعنی کہ سوالات تھے، سب کے سوال تھے، میں نے کہا چلو ان کا جواب جو ہے آج میں ضرور دوں گی۔ تو یہ ہماری زندگی تھی، یہ ہماری لائف تھی، یہ ہمارا وقت گزرا، ایسے جیسے میں نے آپ سب کو بتایا کہ اتنے مشکل سے ایک ایک پایا بھی آٹے کا لیتے تھے، ایک پاؤ آٹے کا لے کے اس کی ایک ایک چھوٹی چھوٹی ایسے روٹیاں بنا کے، جیسے بچوں کو ہم جو ہے نا ایسے کہتے ہیں کہ وہ کسی آرے لگ جائے، تنگ نہیں کرے تو ٹکڑیاں بنا کے بچوں کو دے دیتے ہیں، ایسے ٹکڑیاں بنا بنا کے ہماری امی جان ہمیں دیتی تھی ایک ٹائم کی، پانی سے جو ہے نا ہم اپنا گزارا کر لیتے تھے، پیٹ بھر لیتے تھے کہ ہمارے باپ جو ہے نا تنگ نہ ہو ہماری وجہ سے۔ کبھی کبھی تو ایسا دل کرتا تھا کہ اے اللہ پاک، ہمارے ماں باپ جو مشکل وقت میں تھے ہمیں ہی نہ بھیجتے اس دنیا میں، چلو ہمارے لیے وہ تو نہ پریشان ہوتے، اپنے لیے تو تھے، لیکن ہماری وجہ سے وہ پریشان اتنے ہوتے تھے بہت زیادہ۔ تو بہت مشکل وقت گزارا، بہت مشکل وقت گزارا، اس وقت وہ وقت جب یاد آتا ہے کیا نا۔ ہوتا ہے، دوسری بات یہ ہوتی ہے نا، گھر کا بندہ جو ہوتا ہے نا چتر چلاک ہوتا ہے، بالکل سیانا ہوتا ہے نا، سمجھدار ہوتا ہے جیسے، سمجھدار ہوتا ہے، وہ جدھر سے دشمن سجن جو بھی پٹے نا ایسے وہ گھر چلاتا ہے۔ وہ گھر چلا لیتا ہے۔ میں تو ایسی زندگی گزاری ہے جیسے نا کوئی انسان مرد ہوتا ہے، بالکل مرد ہو کے گزاری ہے۔ بس لوگ کے گھر کام کرتی تھی، ایسے برتن کسی کے مانجنے، کسی کی مٹی لانی، کسی کے جلیاں بنانیاں، ایسے وقت گزار کے شکر ہے اللہ کا جوان ہو گیا ہے۔ جو بہن بھائی کیا کہتے ہیں، جو بہن بھائی ہمارے لیے اتنا کچھ کر رہے ہیں، اللہ پاک نے اس کو نا دل میں رحم ڈالا ہے۔ انشاءاللہ جو اتنا کر رہے ہیں اللہ پاک وہ ان سے بھی ڈبل دے گا ان کو انشاءاللہ، ہماری دعائیں ہیں۔ اور یہ دیکھیں ہمارے جو ہے نا ماں باپ کے لیے آپ سب نے اتنا کیا، ہماری امی جان کو ابو جان کو اتنی خوشی دی، تو ہماری بھی دل سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے، سلامت رکھے، ڈھیر ساری خوشیاں دے، اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کے رزق کاروبار میں برکتیں دے، ڈھیر ساری برکتیں دے، کہ آپ کو اس سے بھی ڈبل دے، اور آپ کا دیا بھی قبول کرے۔ کہ آپ دیکھیں ہم جیسے غریبوں کے لیے اتنا کچھ کرتے ہیں تو ہمارے بھی دل سے اتنی دعائیں نکلتی ہیں، دیکھیں ہمارے بچوں کے لیے ہمارے لیے اتنی آسانیاں پیدا کر رہے ہیں، تو یا اللہ ان کے لیے بھی اور آسانیاں پیدا فرما، کہ ان کے لیے بھی وہ بھی اپنی لائف میں کوئی پریشانی نہ دیکھیں، ڈھیر ساری خوشیاں دیں ان کے بچوں کے لیے، ان کے لیے اللہ پاک انہیں لمبی زندگی دے، صحت اور تندرستی والی۔ تو ہم ہر وقت دعا کرتے ہیں، دیکھیں ایک ایک چیز چاہے وہ برتن سے ہے، چاہے وہ برتن ہے، چاہے وہ کچھ بھی ہے، چاہے وہ کپڑے ہیں، چاہے وہ چارپائیاں ہیں، چاہے وہ مشینیں ہیں، فریجیں ہیں، جو بھی چیز ہے، اور ہمارا گھر بھی ہے، ایک ایک اینٹ پہ بھی ہاتھ لگے نا وہ بھی یاد آتی ہے کہ ہمیں جو ہے نا یہ فلاں بندے نے لے کے دی تھی۔ بہت یہ جو ہے نا جیسے ہم نے زندگی گزاری ہے نا، اللہ پاک ایسی مشکل کسی کو بھی نہ دے، کیونکہ میرا ایک روم ہوتا تھا، میں آپ کو بتاؤں، اس کے اندر ایسے بانس اور تپلے وغیرہ کونے جیسے ہوتے ہیں نا، ایسے ڈلے ہوئے تھے،
تو جب بارش آتی تھی جہاں اندھیری آتی تھی نا اس روم میں اتنی مٹی ہوتی تھی اتنا پانی ہوتا تھا نا بیچ میں اس کے درمیان میں ہم چارپائیاں ڈال کے میں اپنے سارے بچوں کو اکٹھا کر کے نا ادھر بیٹھ جاتی تھی اور میں اور مولوی صاحب جو ہے نا ایسے پلیٹوں سے بالٹیوں سے جو ہے نا ایسے پانی باہر نکالتے تھے تو اللہ سے دعا کرتے تھے کہ یا اللہ خیر خوشی سے یہ جو ہے نا جو وقت آیا ہے یہ جو ہے نا یہ گزر جائے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے روم کی چھت بھی کچی اور بانس بھی ٹوٹے ہوئے کہیں یہ گرے نا جیسے دن اتارے تھے بس وہ مٹی کے جیسے اللہ پاک بھرے ہوئے تھے گل بھرے کے ہوئے تھے وچوں جیسے پانی اور بہر اتنا اتنا نکلے ہوئے تھے نا اس سائڈ میں وہ جیسے بارش کا پانی جاتا تھا نا وہ گل گئے تھے سب ایسے بس اللہ کی کیا کہتے ہیں سفارت تھے نا وہ کھڑے تھے بیا اس کی امید نہیں سی جب ادھر کی بارش آتی تھی نا ایسے لگتے تھے نا جی یہ دیوار سے نا وچوں سوراخ میں پانی بہ رہا ہوتا ہے جیسے وہ ندیاں ہوتی ہے نا پتھروں سے پانی گر رہا ہوتا ہے بالکل سیم ایسے ایک دن نا اتنا بارش ہے مولوی صاحب نے سویا تھا تے میں بھاگ گیا کہتی میں کہ مولوی صاحب اتنا بارش ہے طوفانی بارش تھی بالکل اندھیری اور بارش نہیں نہ میں اس کو کہتی میں کہ اٹھ کے نا باہر سے آ جاؤ تے اندر نہ سو کیوں تپنے کی آنکھ تھی وہ جب اوپر سے پتہ نہیں شباز چڑھا پتہ نہیں دل ہاں وہ ایک سائڈ سے سوراخ بھی تھے نا گوٹھ میں اتنا سوراخ ہوتے ہیں ہم نے ویڈیو میں شیئر کیا ہے پچھلی ویڈیو ہماری 1 سال 2 سال پہلے جا کے ویڈیو دیکھے نا اس میں شیئر چینل ہمارا چینل نہیں سی ہاں ہمارا بنا ہوا تھا چینل وہ دکھائی تھی جو ایسے نا وہ وچ ٹانگ ہاں بالکل باہر نکل آئی تھی اندرلی سائڈ پہ تو پھر بھی ہم گزارا کر رہے تھے نا اس میں کیوں جو مجبوری تھی شاید خان نہیں کرو ایک چیز ہوتی ہے نا کھانے سے رکھی ہے نا انسان چاہ کے کھا لیتا ہے ایک ہوتی ہے نہیں ہوتی وہ مجبوری تھی ہم گزار رہے تھے اللہ کے یہاں کو لاکھ لاکھ شکر ہے ٹائم گزر گیا الحمدللہ خوشی تھی ہے دیکھو دل سے خوشی سے نا جیسے کہتے ہیں نا غمی سے بھی آنسو آتے ہیں خوشی سے بھی بندہ جو پچھلا وقت ہوتا ہے نا پھر وہ انسان کو یاد آ جاتا ہے بالکل بس جو بھی وقت تھا الحمدللہ گزر گیا اور جب یاد آتا ہے دکھ تو ہوتا ہے نا بندے کو پچھلی زندگی گزری ہوئی بھول تو نہیں سکتا نا انسان وہ نہیں بھولتے جو وقت گزر جاتے ہیں جو حالات گزرتے ہیں اور یہ مین بات پتہ ہے کیا ہوتی ہے اس وقت میں جو کام آتا ہے نا وہ ہمارے لیے اچھا بھی ہے اور سب کچھ ہے جو مشکل وقت میں چھوڑ کے چلا جائے کوئی سہارا نہ دینا وہ ہمارے لیے چاہے رشتہ دار ہے چاہے کوئی بھی ہے نا وہ ہمارے لیے کچھ نہیں ہے تو اس وقت کوئی ہمارے قریب نہیں آتا تھا کوئی بھی نہیں پوچھتا تھا چاہے مولوی صاحب بھی ہے نا اس سے بھی کوئی نہیں پوچھتا تھا سیدھی سی بات ہے تو ابھی دیکھیں ابھی اللہ پاک نے کچھ دیا ہے تو ابھی مولوی صاحب مریم ہو رہے ہیں جب ہاں اپنے رشتہ دار بھی تھے نا کبھی نصیبدار پہ آنا بھی گوارا نہیں کرتے تھے کوئی بھی نہیں آتا تھا کیونکہ یہ غریب ہیں ہم ان کے گھر جائیں گے یہ ہمیں کیا کھلا پلا سکتے ہیں کچھ نہیں جو ہم سے کچھ زیادہ حیثیت میں تھے لیکن ہمارے لیے تو وہ وقت اچھا تھا نا ہم تو گزار رہے تھے نا نہیں کرتے کیوں ہمارے اللہ پاک نے دی ہے جس کا نصیب ہے وہ کھا جاتا ہے پر ہم غرور نہیں کرتے جب بھلی آگے نسی نہیں آتے ہوں اللہ پاک دی ہے نہ کسی کا نصیب ہوتا ہے ہر کی کھاتا ہے باقی پچھلی کہانی جیسی ہوتی ہے نا بھلی ایسا ہوتا تھا اپنے رشتہ دار بھی چھوڑ جاتے تھے کوئی پوچھتا نہیں سی جب بھلی کیسے بھوکے ہے ترسے ہے کیسے گزار رہے ہیں بالکل ایسے نا بس کہانی جو تھی نا ایسی گزر گئی ہے شکر ہے اللہ پاک کا بالکل وہ بھی وقت گزر گیا اور ابھی بھی گزر رہا ہے الحمدللہ بس یہ ہے کہ کبھی کبھی دکھ لگ جاتا ہے اس وقت کو یاد کر کے اور سب کو یاد کر کے اس وقت کس نے ہمارا ساتھ دیا تھا کس نے نہیں دیا تھا تو اس لیے بس کبھی کبھی دل بھر آتا ہے میں اس لیے نہیں بتاتی تھی ہمارا گزرا ہوا وقت میں اس لیے نہیں بتاتی تھی مجھے پتا تھا کہ جو وقت گزر گیا وہ ہمارے لیے بہت مشکل تھا پھر بھی ہم اللہ کا شکر ادا کرتے تھے اب بھی ہم اللہ پاک کا شکر ادا کرتے ہیں اور امید ہے کہ آپ سب کو یہ باتیں میری سمجھ آئیں گی اور آپ سب نے کمنٹس میں بھی ضرور بتانا ہے کہ
मेरी बात की हुई आप सबको कैसी लगी। और अभी फ़िलहाल जो है ना हमारे गंजे साहब इधर आ गए हैं मेरे पीछे। और गंजे साहब पता है क्या किए है, वो मैं बजरी इकट्ठी करके रखी है, हाँ वो उठा उठा के फेंक रहा है। हाँ, फेंक रहा है, कभी वो चारपाई पे हो जाता है, कभी इधर हो जाता है। आज खुश है। पता ही कोई बात पूछो ना फिर बोलता नहीं है, फिर ऐसे ऐसे करता है इशारे के साथ। सवेरे दूध पी रहा था, मैं क्या शायद खान क्या पी रहा है, चाय पी रहा है, ऐसे कर जाओ जाओ। हाँ जाओ जाओ। सच्ची बात है गंजा जो है ना। हाँ जी कहता है चारपाई इधर से सोना है ना मेरे रूम में है। अम्मी नानी अम्मा के रूम में सोना है? हाँ। नहीं क्यों? क्यों नहीं सोना? इधर से हवा आती है सोनी सोनी, है ना? हवा आती है ना? नहीं आती। आती है इधर से। नहीं आती। आपने तुम्हारे रूम में ना गर्मी है। नहीं आती। हवा आती है इधर से। नहीं आती। आती है। नहीं आती। फिर सो क्यों रहे हो? फिर सोया क्यों है? फिर क्यों सो रहे हो जब हवा भी नहीं आती? फिर इधर क्यों सो रहे हो? अच्छा लग रहा है तो सो रहा है ना गंजे मंजे है। ये शहजादा इतना चत्तर है ना, सबसे ज्यादा चालाक है। हाँ शाहिद खान, ऊपर शाहिद खान मेरी बात सुनो। चारपाई उधर। हाँ शाहिद खान आपके कपड़े ले सोने सोने, कपड़े लेने चले सोने सोने। हाँ जी। कहाँ पैसे हैं? नहीं। नहीं है? किधर है? किधर है पैसे? मेरा बाप हैं? है। बाप मेरे पास आपके है। पास किधर है? रखे हुए हैं? चांदी। हमें नहीं बताओ। है। नहीं पहले कहता है मेरे पास है, फिर मैंने कहा किधर रखे है, कहता है नहीं है। नहीं पता है क्या, पैसे आएंगे फिर आपके लिए हमने वो सोने सोने कपड़े लेने हैं, जैसे वो शयान अली के थे ना। आपको शयान अली का सूट पसंद था, फिर आपने पहना नहीं है? नहीं। नहीं। उस दिन ना मैं खुद परेशान थी, पता नहीं इसको कैसे वो सूट पसंद आ गया। हाँ पर बच्चा है। हाँ बस वो दिल पे कोई चीज़ हमें पसंद आ जाती है, शायद इसको भी बहुत ज़्यादा पसंद आया वो सूट। लेकिन वो शयान अली का सरप्राइज़ आया हुआ था, मुनासिब नहीं समझा हमने। तो लेकिन उस वक्त जो मैंने इसका वो देखा ना, वो एक बोलते हैं ना वो दिल की चाहत और खुशी, और वो इसने तो फौरन उसके बटन ही खोल दिए। ऐसे बाजू पहना हुआ था, एक दूसरा कह रहा था मुझे पहनाओ। मैंने कहा नहीं ये शयान अली का सरप्राइज़ आया हुआ है आपके, हम ऐसे लेंगे देखना इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह इसकी एक नानू होगी, वो उसने कॉल किया, उसने बोला है कि मैं आपको पैसे भेजूंगी मरियम इसके लिए कपड़े ले आना। इंशाल्लाह फिर इनके लेंगे कपड़े, शाहिद खान के जूते भी और कपड़े भी। ऐसे शाहिद खान जूते लेने हैं? जूते कितने लेने हैं? 4 जूते लेने हैं, सोने सोने कपड़े। बैठ जाओ। चले जी माशाल्लाह। नहीं पकड़ो काट लेगा। चले जी माशाल्लाह। आज की रूटीन आप सबको कैसी लगी, आप सबने कमेंट्स में ज़रूर बताना है। जो भी हमारी हकीकत थी आज मैंने और अम्मी जान ने सारी हकीकत बता दी है आप सबको, हमारी लाइफ की जो हमारी ज़िंदगी गुजरी है पीछे वाली, हमने सब जो है ना हकीकत बताई है। और आप सबको इंशाल्लाह देखें, हमें तो बहुत दुख हुआ कि बताते वक्त भी हमें दुख हुआ कि देखें जो वक्त से इंसान गुजरा हुआ होता है ना, तो अगर किसी का भी दुख देख लेना उसे बहुत दुख होता है इस बात का। तो बस जैसी भी थी हमने, बस ये है कि मैंने शॉर्टकट बातें बताई हैं ऐसे, यानी कि पूरी अगर कहानी बताने हैं बैठ जाए ना पूरे 2-2.5 घंटे की, या 2 दिन भी लग जाएंगे इस पर। तो बस ऐसे शॉर्टकट मैंने बताई है, जो जो मेन वक्त जो थे मैंने वो बता दिया आप सबको। तो अभी इजाज़त चाहते हैं और मिलेंगे एक नेक्स्ट व्लॉग में। दुआओं में याद रखना, अपना बहुत सारा ख्याल रखना है। हमें दे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।